اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر خزانہ سینٹر اسحاق ڈار نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ پیٹرول کی قیمت میں کسی قسم کا اضافہ نہیں کیا جا رہا، پیٹرول کی قیمت برقرار رہے گی، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 7.5 روپے کا اضافہ کیا جا رہا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں میں رد و بدل کا اطلاق آج سے ہوگا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر خزانہ سینٹر اسحاق ڈار نے پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں کا اعلان کر دیا۔ اسحاق ڈار کا کہنا تھا کہ پیٹرول کی قیمت میں کسی قسم کا اضافہ نہیں کیا جا رہا، پیٹرول کی قیمت برقرار رہے گی، جبکہ ڈیزل کی قیمت میں 7.5 روپے کا اضافہ کیا جا رہا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی نئی قیمتوں میں رد و بدل کا اطلاق آج سے ہوگا۔